السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بچوں، آج ہم کاف کی شکلیں پڑھیں گے۔ تو دیکھیے، یہاں کاف کی 3 شکل بتائی گئی ہیں، ایک شکل، دوسری شکل، تیسری شکل۔ ٹھیک ہے، ان تینوں شکلوں کو اچھے سے پہچان لیجئے، جہاں بھی آئیں فوراً پہچان لیجئے گا یہ کاف ہے۔ کاف، با، دیکھیے اس میں یہ والا کاف آ گیا، بلیک والا کاف، با، اور یہاں یہ والا کاف ہے، کاف، تا، کاف، تا، اور پھر دوبارہ کاف آ گیا، کاف، الف، کاف، الف، کاف، الف۔ یہاں پر بھی یہی والا کاف ہے، اس کے ساتھ الف جوڑ دیا ہے، کاف، الف، با۔ دیکھیے ایک نقطہ کس کے نیچے ہوتا ہے، با کے، با، کاف، یہی والا کاف ہے، با، کاف، تا، تا کے اوپر کتنے نقطے ہوتے ہیں، 2۔ ٹھیک ہے، با، کاف، تا۔ اب دیکھیے دوبارہ 2 نقطے آ گئے، تو یہ کیا ہوگا، تا، اور یہ کاف، یہ والا کاف ہے، یہ تا، کاف، تا۔ دوبارہ 2 نقطے آ گئے، تو کیا ہو گیا، یہ تا، کاف، تا۔ اب چلیے ایک مرتبہ دوبارہ پڑھ لیتے ہیں، کاف، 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 یہ تینوں کاف ہیں، کاف، با، کاف، تا، کاف، الف، کاف، الف، با، کاف، تا، با، کاف، تا، تا، کاف، تا۔